خواتین نے پاکستان کے بچوں نے اس کو مسترد کر دیا ہے اور ہم پاکستان کے حکمرانوں سے بھی سیاسی قیادت سے بھی اور وہاں کے عوام سے بھی یہ مطالبہ کریں گے کہ پاکستان اسلام کے لیے حاصل کیا گیا ہے اور اس کو اسلام کے لیے ہی استعمال کیا جانا چاہیے وہاں سوشلزم نہیں چلے گا میں دونوں دونوں ہاتھ اوپر سیکولرزم نہیں چلے گا نیشنلزم نہیں چلے گا امریکہ کا وہ اجادر نہیں چلے گا صوبائیت اور قومیت نہیں چلے گی وہاں صرف اور صرف اسلام چلے گا انشاءاللہ سارے بولو انشاءاللہ انشاءاللہ اور اسلام کی نسبت سے ہی اسلام کی نسبت سے ہی اسلام کے تعلق سے ہی اسلام کی محبت سے ہی ہم پاکستانی ہیں پاکستان ہمارا ہے ہم پاکستانی ہیں